बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने चैनल शाहीन जी टेक्निकल पर खुशामदीद कहता हूँ। आज की नाज़रीन वीडियो हमारी कोरल ड्रा के अंदर एक बटन बनाने के बारे में है। यानी कि जब हम अपना वेबसाइट डिज़ाइन करते हैं तो उसके अंदर कहीं हमें बटन्स लगाने होते हैं, और बाज़ वेबसाइट्स पे आपने देखा होगा बड़े शाइनी और ख़ूबसूरत से बटन लगे होते हैं, डाउनलोड हेयर, क्लिक हेयर। तो वो बटन हम कैसे बनाते हैं? वैसे तो ये बटन आप ऑनलाइन भी बना सकते हैं, लेकिन उसको ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमाइज़ करने के लिए या अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अगर हम उसको बनाना चाहें तो कोरल ड्रा के अंदर हम ये बटन कैसे बना सकते हैं, इस पे आज ये वीडियो है, इस पे हम डिटेल में बात करेंगे। इसी कबल के नाज़रीन मैं आगे चलूँ, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जो नए दोस्त हैं जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ वो सब्सक्राइब बटन को हिट करें, और साथ ही जो 3 बेल नमूदार होंगी, सबसे टॉप पे जो बेल है जिस पे ऑल नोटिफिकेशंस लिखा है उसके ऊपर लाजमी क्लिक कर दें, ताकि आपको मेरी आइंदा वीडियोज़ की नोटिफिकेशन जो हैं वो लाजमी मिल सकें। मेरे पास नाज़रीन ये कोरल ड्रा का इंटरफेस खुला है। यहाँ पर अब हम बटन डिज़ाइन करेंगे जो कि इंशाल्लाह ताला एक खूबसूरत बटन होगा और आपकी वेबसाइट के अंदर वो एक अच्छा इमेज जो है वो क्रिएट करेगा। और उसके लिए नाज़रीन हम लेते हैं रेक्टेंगल। रेक्टेंगल का साइज़ आप ले लें, अंदाज़न आपने लेना है कितना आप लंबा रखना चाहते हैं। मैं मोस्टली उसको 500 के करीब रिकमेंड करूँगा। 500 आप इसकी लेंथ ले लें और 150 के करीब आप इसकी विड्थ जो है उसको सेट कर लें। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें विड्थ में थोड़ा कमी फील हो रही है कि थोड़ी विड्थ कम है, तो आप इसको 600 पर ले जाएं तो ये ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा। ठीक है जी, हम इसको पूरा जूम कर लेते हैं। अब ये हमारे पास एक ब्लॉक है, एक रेक्टेंगल है जिसकी विड्थ जो है वो है 600 पिक्सल्स, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, और इसकी हाइट है 150 पिक्सल्स। अब नाज़रीन हमने इसके ऊपर थोड़ा सा काम करना है। सबसे पहले तो मैं ये करूँगा कि यहाँ से मैं लूँगा शेप टूल, और यहाँ कॉर्नर से किसी एक कॉर्नर से आप इसको पकड़ सकते हैं, राइट से, लेफ़्ट से, अपर से, लोअर से। मैं इसको कर देता हूँ राउंड। ये मैं सिर्फ, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने इस तरह बनाना है, मतलब ये है कि आपको एक इसका अंदाज़ा हो जाएगा कि आपने अपना बटन कैसे डिज़ाइन करना है। अगर आपने राउंड करना है, नहीं करना, ये आपकी मर्ज़ी है। आप अगर राउंड भी नहीं करेंगे तब भी आप इसको बना सकते हैं, लेकिन राउंड करने में ज़रा थोड़ा सा खूबसूरत ज़्यादा लगता है, इसलिए मैं इसको राउंड कर रहा हूँ। इसके अंदर अगर आप नाज़रीन गौर करें तो मैंने इसको राउंड करते वक्त यहाँ पर जो थे नॉट्स उनको मैंने आपस में जोड़ा नहीं है, बल्कि मैंने थोड़ा सा इनके अंदर गैप रखा है, और उसी गैप के ऊपर मैंने एक रेक्टेंगल को सेट कर दिया है कि ये रेक्टेंगल जो है मेरे उस गैप के ऊपर आके फिट हो जाएगी। अच्छा, ये मैंने क्यों रखा है, इसकी भी ख़ास वजह है। सबसे पहले तो अब मैंने ये रेक्टेंगल दरमियान में बना ली है, उस गैप के दरमियान। ठीक है, अब मैं इसको पूरा इसको मैं 0 पे कर देता हूँ। फुल राउंड अब मैंने कर दिया है। फुल राउंड करने के बाद अब नाज़रीन मैंने क्या करना है कि मैंने लेना है जनाब अब ये स्मार्ट फिल टूल, और एक साइड को मैंने फिल कर लेना है, नीचे वाली साइड को मैंने फिल नहीं करना। अब क्या होगा कि ये अब रेक्टेंगल की जो दरमियान में हमने बनाई है हमें ज़रूरत नहीं है, मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ। राइट जी, अब नीचे वाली जो रेक्टेंगल जिसको हमने राउंड किया है, फुल राउंड किया है, उसके ऊपर ये हाफ से थोड़ी सी कम साइज़ में ऊपर पड़ी है, इसके अंदर तो मैं वाइट फिल करूँ, ऊपर वाली के अंदर मैं वाइट फिल कर लेता हूँ, और नीचे वाली के अंदर मैं ब्लू फिल कर लेता हूँ फॉर एग्जांपल। अब हम क्या करेंगे नाज़रीन, हमारे पास दूसरा स्टेप ये होगा कि हम लेंगे यहाँ से ट्रांसपेरेंसी टूल, और हम करेंगे ये नाज़रीन कि हमारे पास ये ऊपर हाफ रेक्टेंगल है, हम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब ये सिलेक्शन में आ गई, और यहाँ इसकी ऊपर वाली लाइन से लेकर नीचे शिफ्ट की को मैं प्रेस करके, ताकि ये बिल्कुल सीन में आए, मैं इसको ड्रैग करवा देता हूँ। यानी कि ऊपर से जो ट्रांसपेरेंसी है यहाँ पर 0 है और यहाँ पर 100% है। इसको थोड़ा आप इस ऑब्जेक्ट के ऊपर रखें ताकि यहाँ नीचे से आपको यहाँ पर फील ना हो ज़्यादा कि इस तरफ आई हुई है। और इस लाइन को भी आप अगर थोड़ा पीछे खींच दें तो यहाँ पर मज़ीद आपको वाज़ेह हो जाएगी। अच्छा, एक ये तो होगी वन साइड के ऊपर। अब यही काम हमने नीचे वाली साइड पे करना है। वो आपने कैसे करना है कि अभी हमारे पास ये पोर्शन सिलेक्टेड है, मैं इसको अपने कीबोर्ड से प्लस की को प्रेस करूँगा, इसका डुप्लीकेट हो गया,
اور یہاں سے میں اس کو مرر کر لیتا ہوں، مرر ورٹیکلی، اور اس کو میں یہاں سے پکڑ کر شفٹ کی پریس کر کے نیچے والی لائن کے اوپر لاؤں گا تو یہ یہاں پر سیٹ ہو جائے گی۔ اب دیکھیں ایک ہمارے پاس یہ ہاف ریکٹینگل پڑی ہے، ایک ریکٹینگل ہمارے پاس یہ پڑی ہے جو ہاف ہے، اور درمیان میں ہم نے کچھ جگہ چھوڑی تھی جو میں نے پہلے ایک لمبی ریکٹینگل لگائی تھی اس ریکٹینگل کے اوپر، تو وہ اس لیے کہ ہم اس کو اندر سے اس کی سلیکشن آرام سے لے سکیں اور اس میں کلر چینجز کر سکیں اپنی مرضی کے مطابق۔ ابھی آپ اس کو سلیکٹ آل کر کے اس کی جو آؤٹ لائنز ہیں آپ ان کو نیگیٹو کر دیں، ختم کر دیں، ان کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ اب دیکھیں ہمارے پاس یہ جو اوپر ہم نے 2 ہاف ریکٹینگلز رکھی ہیں ان کو ہم گروپ کر لیتے ہیں، کیونکہ ان کا کلر ہم نے ایک رکھنا ہے، سینٹر والی کا ہم نے دوسرا رکھنا ہے، یہی کام کرنا ہے۔ اب ہم نے صرف ان کے کلرز چینج کرنے ہیں، یا اس کے اوپر جو آپ نے ٹیکسٹ لکھنا ہے ہم نے وہ ایڈ کرنا ہے۔ ٹیکسٹ سپوز میں کہہ دیتا ہوں کہ جی میں یہاں لکھ دیتا ہوں کلک ہیئر، رائٹ، اور اس کو میں تھوڑا سا ریسائز کر لیتا ہوں اور اپنے اس بٹن کے ساتھ میں اس کو سینٹر کر دیتا ہوں۔ اب اس کا کلر آپ جو بھی مطلب اپنی مرضی سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، جو آپ کو اچھا لگے، جو مناسب لگے، ٹھیک ہے جی، وہ آپ کر سکتے ہیں۔ اب اندر والی ریکٹینگل کا سائز دیکھیں، کلر جو ہے وہ بلو ہے، ڈارک بلو ہے، اوپر اس کے ہم نے 2 ہاف ریکٹینگلز رکھی ہیں اپوزٹ ڈائریکشن میں جن کے اندر ہم نے ٹرانسپیرنسی دی ہے۔ اب دیکھیں اوپر والی جو ریکٹینگلز ہیں، اب ان کا اگر میں کلر چینج کروں، سپوز میرے پاس پہلے وائٹ ہے، میں اس کو بلو کرتا ہوں تو پوزیشن یہ بنے گی، اگر میں گرین کرتا ہوں تو پوزیشن یہ بنے گی۔ اب دیکھیں کلر آپ کے ڈبل شیڈ میں آ رہے ہیں، یلو کروں گا تو پوزیشن یہ ہوگی، ریڈ کروں گا تو ایسا ہو جائے گا، میجنٹا لگاؤں گا تو یہ ہو جائے گا۔ اب آپ انلمیٹڈ قسم کے بٹنز یہاں سے کریٹ کر سکتے ہیں، اور ہر بٹن کے حساب سے اس کی کلر سکیم کے حساب سے آپ جو اوپر والا جو ٹیکسٹ ہے اس کو چینج کر سکتے ہیں۔ اب آپ کو میں اس کی تھوڑی سی اگزامپل اور دیتا ہوں کہ سپوز یہ نیچے والا ہم نے ڈارک بلو کیا ہے، اوپر والا اگر میں یہ کر دوں سیان کر دوں تو اس میں تھوڑی سی خوبصورتی زیادہ آ جاتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح اوپر والے کو میں یلو کروں گا سیان کے ساتھ تو کمبینیشن یہ بنے گا، اگر میں سیان کے ساتھ نیچے والے کو ریڈ کروں گا تو یہ پوزیشن بنے گی۔ یہ دیکھیں اوپر والا اگر میرے پاس یلو ہے، نیچے میں نے ڈارک ریڈ میں نے ڈال دیا ہے تو یہ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ اسی طرح آپ نے اب ٹیسٹ کرنا ہے، اپنے طور پہ دیکھنا ہے کہ کون سی کلر سکیم جو ہے وہ آپ کو اچھی لگ رہی ہے۔ آپ اس بٹن کو جتنی مرضی سائز میں بھی کر سکتے ہیں، آپ اس بٹن کو اپنی سائٹ کے اندر ایز SVG میں لے کے جا سکتے ہیں، اس کو یہاں سے PNG میں کنورٹ کر لیں، JPG میں کنورٹ کر لیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ مزید اگر اس کے اندر سپوز کہ میں خوبصورتی یا کوئی اور چیز میں ایڈ کرنا چاہوں، سپوز کہ میرے پاس یہ بالکل ایک ڈارک کلر ہے اور اس کے اوپر میرے پاس یہ سیان کلر ہے، اب میں اس میں تھوڑا سا مزید چاہتا ہوں تو میں اس اوپر والی جو ریکٹینگلز ہیں میں ان کو انگروپ کر دیتا ہوں۔ اب دیکھیے ایک ریکٹینگل میرے پاس اوپر رہ گئی ہے، ایک کو میں نے ریموو کر دیا ہے، ٹرانسپیرنسی ٹول میں لے لوں گا۔ اب مجھے پتا ہے کہ یہاں پر میرے پاس ٹرانسپیرنسی 0 ہے اور یہاں پر 100% ہے۔ اب میں کیا کروں گا کہ یہاں کہیں درمیان میں ایک ڈبل کلک دوں گا اور یہاں پر میں ٹرانسپیرنسی 100 کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ پھر اس کے بعد میں ایک ڈبل کلک دوں گا اور یہاں پر ٹرانسپیرنسی میں دوبارہ پھر وہی واپس کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے بعد میں ایک کلک اور دوں گا اور یہاں پر میں اپنی ٹرانسپیرنسی کو پھر 100% کر دیتا ہوں، اور بعد میں آپ اپنی ٹرانسپیرنسی جو ہے اس کو بے شک اپنا روٹین میں جو نیچے کی طرف، کیونکہ یہ 100% کی طرف ہی جا رہی ہے تو آپ اس کو جتنا بھی مطلب کہ گین دے سکتے ہیں 75 سے آپ اس کو تھوڑا انکریز کر دیں تو یہ یہاں سے فیل نہیں ہو رہا۔ لیکن یہاں پر آپ کے پاس درمیان میں ایک یہ ابھار سا بن گیا ہے جو کہ اس میں خوبصورتی کا ایک مطلب کہ پیٹرن سا ایک بن گیا ہے۔ اگر اس پیٹرن کو ہم یوز کریں گے ناظرین، اب دیکھیں یہ اس کے اندر ایک پیٹرن بن گیا ہے، آپ اس طرح کے جتنے چاہیں پیٹرن جو ہیں وہ ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ اب میں اس کو دوبارہ سے پلس سائن کے ذریعے کاپی کروں گا تو یہ اور گہرا ہو گیا۔ میں اس کو کروں گا یہاں سے مرر کروں گا اور اس کو اٹھا کر شفٹ کی دبا کر نیچے والی لائن کے اوپر اس کو رکھ دوں گا، تو اب دیکھیے کہ جو میرا بٹن ہے وہ مزید زیادہ خوبصورت ہو گیا۔
اگر میں ان کو مزید گہرا کرنا چاہوں نیچے والے اور اوپر والے کو، اور پہلے تو میں نے گروپ کر لیتا ہوں، اس کے بعد میں اگر اس کو پلس کی دوں گا تو یہ دیکھیں یہ اور گہرا ہو گیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ لیکن ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ میں آپ کو کچھ اور بھی دکھانا چاہتا ہوں۔ اب یہاں پر ہمارے پاس سینٹر میں جو پیچھے جو امیج پڑا ہے یہ والا، ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں، آپ ڈیفرنس دیکھ لیں کہ یہ ہمارے پاس اوپر والا ہے اور یہ نیچے والا ہے۔ میں ریورس کر دیتا ہوں دونوں سٹیپس کو۔ اب اگر میں پیچھے والے کے کلر میں فرض کریں کہ ریڈ کر دیتا ہوں، اور اس کے اوپر جو امیج پڑا ہے اس میں اپنا یہ والا جو ہے یا ریڈ کا تھوڑا ہلکا شیڈ لے لیتا ہوں، یہ والا، تو دیکھیں وہ کمبینیشن یہاں پہ آ رہا ہے۔ اس کو آپ تھوڑے سے ڈیفرنٹ کلرز کے ساتھ آپ پلے کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ کون سے کلر کے ساتھ آپ کو یہ زیادہ بیٹر ریزلٹ جو ہے وہ دے رہا ہے۔ اس طرح کر کے آپ انلمیٹڈ ہزاروں کی تعداد میں جتنے چاہیں آپ بٹن ڈیفرنٹ کلر سکینز کے آپ تیار کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی ناظرین ایک سمارٹ سی ویڈیو جو کہ ایک بٹن بنانے کے بارے میں۔ مجھے امید ہے کہ یہ بٹن یا اس طرح کے مزید بٹن جو ہیں آپ کی ویب سائٹ کا حصہ بنیں گے اور انشاءاللہ اس کی خوبصورتی میں اضافہ کریں گے۔ اسی امید کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔